والماء المستعمل هو ماء أزيل به حدث أو استعمل في البدن على وجه القربة. قال هذا عند أبي يوسف رحمه الله تعالى، وقيل هو قول أبي حنيفة رحمه الله تعالى أيضا، وقال محمد رحمه الله تعالى لا يصير مستعملا إلا بإقامة القربة. گزشتہ سبق میں ماء مستعمل کے بارے میں بحث شروع ہوئی تھی. آپ نے پڑھا کہ ماء مستعمل جو ہے اس کے ذریعے پاکی حاصل کرنا درست نہیں، اس سے پاکی حاصل نہیں ہوتی. الحمدللہ ماء مستعمل تعریف بھی میں نے آپ کو بتلائی تھی کہ اس پانی کو کہتے ہیں جس کے ذریعے نجاست حکمیہ کو دور کیا گیا ہو یا اس کو قربت کی نیت سے استعمال کیا گیا ہو، یعنی وضو پر وضو کیا گیا ہو. بھائی وضو پر وضو تو تعریف میں نے کل ذکر کر دی تھی، آج وہ متن کے اندر آ رہی ہے ماء مستعمل کی تعریف. بھائی کہتے ہیں والماء المستعمل ہوا ما ان ازیل بہ حدث. ماء مستعمل جو ہے ہوا ما ان، وہ ایسا پانی ہے، ازیل بہ حدث کہ جس کے ذریعے حدث کو دور کیا گیا ہو، او استعمل فی البدن علی وجہ القربتی یا اس کو استعمال کیا گیا ہو بدن میں، علی وجہ القربتی کس طریقے پر، قربت کے طریقے پر یعنی بطور عبادت کے. تو دو صورتیں ہو گئیں بھائی، یا تو اس کے لیے کیا کیا گیا ہو، حدث کو دور کیا گیا ہو، یا کس طریقے پر استعمال کیا ہو، قربت کے طریقے پر. میں نے بتلایا تھا کہ چاہے دونوں میں سے کوئی ایک چیز پائی جائے یا دونوں پائی جائیں اس کو ماء مستعمل کہیں گے. پہلی صورت مثلا کہ حدث بھی دور کیا گیا ہو اور قربت بھی ہو. وہ جیسے مثلا آپ بے وضو تھے، آپ نے ایک پانی کے ذریعے وضو کیا اور باقاعدہ نیت کے ساتھ کیا، تو اس پانی سے، یہ جو استعمال شدہ پانی ہے، اس سے نجاست حکمیہ بھی دور ہوئی اور نیز اس وضو کا آپ کو ثواب بھی ملا کیونکہ آپ نے باقاعدہ نیت بھی کی ہے. تو یہ ایسا پانی ہے جس کے لیے حدث کو بھی دور کیا گیا ہے اور اس کو کس طریقے پر استعمال کیا گیا ہے، قربت کے طریقے پر. بھائی دوسری صورت کہ صرف حدث کو دور کیا ہو اور قربت نہ ہو وہاں پر، کہ ایک شخص تھا اس نے بغیر نیت کیے ہی وضو، وہ جو پانی وغیرہ ہے اس کے ساتھ وضو کے سارے اعضاء کو دھو لیا. بھائی تو پورا وضو کر لیا لیکن نیت نہیں تھی، بغیر نیت کے ہی ویسے ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے اس نے ایسا کیا، تو اس سے بھی وضو تو اس کا ہو گیا، یہ وضو مستحل الصلاۃ تو بن جائے گا، اس کے ذریعے نجاست حکمیہ تو بدن سے دور ہو گئی، لیکن یہ وضو قربت نہیں، اس کو ثواب نہیں ملے گا کیونکہ نیت نہیں کی. تو دیکھو یہاں صرف ازالہ حدث ہے اور قربت نہیں. اور تیسری صورت کہ قربت ہو اور ازالہ حدث نہ ہو، جیسے آپ کا پہلے سے ہی وضو تھا اور پھر دوسری نماز کا وقت آیا، آپ کا وضو تھا، آپ نے پھر فضیلت حاصل کرنے کے لیے تازہ وضو کر لیا، تو یہ اب یہاں ازالہ نجاست حکمیہ تو نہیں، کیونکہ نجاست حکمیہ تو تھی ہی نہیں آپ کے بدن پر کیونکہ آپ باوضو تھے. البتہ وضو کی فضیلت ملی، آپ نے افضل طریقے کو اختیار کیا، آپ کو ثواب ملا، تو یہ جو پانی استعمال کیا گیا ہے یہ کس طریقے پر ہے، قربت کے طریقے پر استعمال کیا گیا. تو حاصل یہ کہ دونوں میں سے کوئی ایک چیز پائی جائے، ازالہ حدث یا استعمال اعلی طریق القربت، یا دونوں پائی جائیں تو یہ ما کیا کہلائے گا، ماء مستعمل کہلائے گا. قال هذا عند ابی یوسف رحمہ اللہ تعالی، قال، قال سے یاد رکھیے مراد ہیں صاحب ہدایہ. بھائی صاحب ہدایہ فرماتے ہیں هذا عند ابی یوسف رحمہ اللہ، یہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. وہ یہ تعریف کرتے ہیں ماء مستعمل کی کہ اس کے ذریعے ازالہ حدث کیا گیا ہو یا علی وجہ القربت استعمال کیا گیا ہو. وقیل ہوا قول ابی حنیفہ رحمہ اللہ ایضا،
اور کہا گیا ہے کہ یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا بھی قول ہے. وقال محمد رحمہ اللہ لا يصير مستعملا الا باقامه القربتی. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ پانی مستعمل نہیں بنے گا الا باقامه القربتی مگر قربت قائم کرنے سے, یعنی باقاعدہ نیت کرنے سے. قربت کب بنے گا؟ وضو جب باقاعدہ کیا کی گئی ہو اس میں نیت. تو ان کے نزدیک ازالہ حدث ہو اور قربت نہ ہو تو یہ مائع مستعمل ہے ہی نہیں. تو ان کے نزدیک کیا ضروری ہے؟ کہ وہ پانی کس طریقے پر استعمال کیا گیا ہو؟ قربت کے طریقے پر. پھر چاہے ازالہ حدث ساتھ ہو یا ازالہ حدث نہ ہو, دونوں صورتیں آ گئیں وہ اس کے اندر. لیکن صرف ازالہ حدث ہو اور قربت نہ ہو تو پھر اس صورت میں یہ مائع مستعمل نہیں بھائی. تو کہتے ہیں امام محمد رحمہ اللہ لا يصير مستعملا الا باقامه القربتی, کہ ما جو ہے وہ مستعمل نہیں بنتا مگر قربت قائم کرنے سے. لان الاستعمال بانتقال نجاست الاثام الیہ وانها تزال بالقربتی. وجہ اس کی ذکر کرتے ہیں امام محمد رحمہ اللہ, وہ فرماتے ہیں کیونکہ ما پانی کا استعمال تب پایا جائے گا, ما مستعمل تب ہوگا جب گناہوں کی نجاست اس کی طرف منتقل ہو جائے, اور گناہوں کی نجاست تب ہی منتقل ہوگی جب وضو باقاعدہ نیت کے ساتھ کیا جائے اور وہ قربت بنے. کیا بنے؟ قربت اور عبادت. تو جب قربت, گناہ کس چیز سے دور ہوتے ہیں؟ عبادت سے, نیکی سے. تو وضو عبادت اور نیکی بنے گا ہی کب؟ جب اس میں نیت کی گئی ہوگی. نیکیاں جو ہیں گناہوں کو لے جانے والی ہیں, ان کے لیے کفارہ ہیں. تو یہ نیکی ہوگی, عبادت ہوگا وضو, تو تب ہی گناہ جو ہیں جسم سے منتقل ہو جائیں گے. کس کی طرف؟ پانی کی طرف, اور وہ مائع مستعمل بنے گا. تو یہ گناہ منتقل ہوتے ہی نہیں بغیر نیکی کے بدن سے بھائی, بغیر نیکی کے. تو نیکی کب بنے گا وضو؟ عبادت کب بنے گا؟ جب اس میں باقاعدہ نیت کی ہوگی, اس وقت گناہ اس کی طرف منتقل ہوں گے اور پھر اس کو کہا جائے گا کہ یہ مائع مستعمل ہے, یہ استعمال ہو چکا. لِأَنَّ الْاِسْتِعْمَالَ بِانْتِقَالِ نَجَاسَتِ الْآثَامِ إِلَيْهِ, اسی کیونکہ استعمال کرنا جو ہے وہ آثام گناہ بھائی, وہ گناہوں کی نجاست اس کی طرف منتقل ہونے سے ہوگا. وَإِنَّهَا تُزَالُ بِالْقُرْبَتِ, اور گناہ جو ہیں یہ تو جھڑتے ہیں, یہ تو زائل ہوتے ہیں. بِالْقُرْبَتِ, کس کی وجہ سے؟ قربت کی وجہ سے. وَأَبُو يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ يَقُولُ اسْقَاطُ الْفَرْضِ مُؤَثِّرٌ اَيْذَا. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں فرض کا ساقط کرنا بھی مؤثر ہے. فرض کا ساقط کرنا بھی مؤثر ہے. فَيَثْبُتُ الْفَسَادُ بِالْأَمْرَيْنِ, تو فساد دونوں صورتوں میں ثابت ہوگا بھائی, دونوں امروں سے. بھائی دیکھیے اسقاط فرض بھی مؤثر ہے. اسقاط فرض کا کیا معنی؟ بھائی دیکھیے قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں, جب تم نماز کا ارادہ کرو تو کیا کر لو؟ وضو کر لو. جب نماز کا ارادہ کرو تو وضو کر لو. معلوم ہوا کہ جب بھی نماز کا ارادہ ہو اس وقت پاکی حاصل کرنا فرض ہے اگر انسان پاک نہ ہو. نماز کے لیے پاکی کی شرط ہے یا پاکی کی شرط نہیں ہے بھائی؟ پاکی کی شرط ہے. معلوم ہوا یہ فرض ہے بھائی, فرض ہے نماز کے لیے. تو جب ایک شخص وضو کرتا ہے بغیر نیت کے کرتا ہے, بغیر نیت کے, تو یہ فرض اس کے ذمے سے ساقط ہو گیا یا ساقط نہیں ہوا؟ وضو کیا اس نے بغیر نیت کے, ثواب تو ٹھیک ہے نہیں ملا, لیکن اس وضو سے نماز پڑھ سکتا ہے یا نہیں پڑھ سکتا؟ معلوم ہو وہ فرض ساقط ہو گیا, اس کا وضو ہو چکا ہے, اسے پاکی حاصل ہو چکی ہے. کیونکہ پانی کا کام ہی کیا ہے؟ وہ نجاست کو بہا کر لے جاتا ہے, چاہے نیت کی ہو یا نیت نہ کی ہو. تو دیکھو بغیر نیت کے بھی وضو کرے تو فرض تو ذمے سے ساقط ہو گیا. تو وہ فرماتے ہیں اسقاط فرض بھی مؤثر ہے, اس کی وجہ سے بھی ماں کیا بنے گا؟ مستعمل. صرف قربت کی وجہ سے نہیں مستعمل کہلائے گا پانی, بلکہ اسقاط فرض بھی اثر پڑے گا اس کا, اور اس کی وجہ سے بھی پانی کیا کہلائے گا؟ مستعمل کہلائے گا. اس لیے انہوں نے کیا کہا تھا, ہوا ماؤن ازیل بھی حدث, کیونکہ وہ پانی جس کے لیے حدث زائل کیا گیا اس سے اسقاط فرض ہوا ہے, فرض ذمے سے ساقط ہوا, انسان کو طہارت حاصل ہو گئی. لہذا دونوں چیزوں کی وجہ سے پانی کا فساد
ثابت ہوگا. قربت کی وجہ سے بھی, کیونکہ قربت کا ذکر آ گیا, اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, گناہ پانی کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں. اور نیت نہ کی ہو تو اس کی وجہ سے بھی پانی کا فاسد ہونا یعنی مستعمل ہونا فاسد ثابت ہو جائے گا, کیونکہ بغیر نیت کے بھی وضو کرے گا تو فرض ذمے سے کیا ہو جائے گا, ثابت ہو جائے گا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ بات کر رہے ہیں. وہ ابو یوسف رحم اللہ یقول, اور امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں, اسقاط الفرض مؤثر ایضا, کہ فرض کا ساقط کرنا یہ بھی مؤثر ہے بھائی استعمال میں. فیثبت الفساد بالامرین, تو پانی کا فاسد ہونا ثابت ہو جائے گا دونوں امروں میں, یعنی قربت کی صورت میں بھی اور ازالہ حدث کی صورت میں بھی, جیسے انہوں نے متن میں بیان کیا. ومتى یصیر الماء مستعملا, اور پانی مستعمل کب بنے گا, کب اس کو ماء مستعمل کہیں گے؟ تو یاد رکھیے, بعض علماء فرماتے ہیں کہ ماء مستعمل تب کہلائے گا اور تب بنے گا جب اعضاء سے جدا ہو کر کسی برتن میں اکٹھا ہو جائے, کسی جگہ پر وہ پانی کیا ہو جائے, اکٹھا ہو جائے. تو وہ اکٹھا ہونے کے بھی اعتبار کرتے ہیں کہ بدن سے آپ نے وضو کیا, ہاتھ منہ چہرے وغیرہ کو دھویا, اور وہ پانی کسی برتن وغیرہ میں اکٹھا ہو گیا, اب اس کو کیا کہیں گے, ماء مستعمل کہیں گے. صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں نہیں, اکٹھا ہونا ضروری نہیں ہے, بس جب بدن سے جدا ہوگا تو فوراً یہ کیا ہوگا, ماء مستعمل کہلائے گا. بھائی جدا ہوتے ہی اعضاء سے پانی جدا, آپ وضو کر رہے ہیں, ہاتھ دھو رہے ہیں, جوں جوں پانی آپ کے ہاتھ سے جدا ہوتا جا رہا ہے وہ مستعمل بنتا جا رہا ہے, چاہے کسی برتن وغیرہ میں اکٹھا ہو یا اکٹھا نہ ہو. جبکہ دوسرے کیا فرماتے تھے بعض علماء, کہ جب وہ اکٹھا ہو جائے گا پھر اس کو کیا کہا جائے گا, ماء مستعمل کہا جائے گا. کہتے ہیں, ومتى یصیر الماء مستعملا, اور کب بنے گا پانی مستعمل, الصحیح, صحیح قول یہ ہے کہ انہ کما زال عن العضو سارا مستعملا. کما, کما کے اندر یاد رکھیے یہ کاف مفاجاتیہ ہے, کاف کیا ہے, مفاجاتیات. آپ نے ازا مفاجاتیہ پڑھا ہے, اس کا کیا معنی ہوتا ہے, اچانک یعنی فوراً, فوراً اچانک یعنی فوراً. کم, تو یہاں بھی اسی طرح انہ کما زال عن العضو, کہ جیسے ہی یہ جدا ہوگا عضو سے, جیسے ہی جدا ہوگا عضو سے, سارا مستعملا, تو یہ کیا بن جائے گا, مستعمل, یعنی فوراً ہی مستعمل بن جائے گا عضو سے جدا ہوتے ہی. لأن سقوط حکم الاستعمال قبل الانفصال للضرورت ولا ضرورت بعدہ. بھائی دیکھیے, ہونا تو یہ چاہیے, آپ وضو کرتے ہیں, مثلا آپ نے ہاتھ پر پانی ڈالا, یہ پانی بہتا ہوا ہاتھ کے اگلے حصے کی طرف جاتا ہے یا نہیں جاتا بھائی, یا جہاں پڑتا ہے وہیں رک جاتا ہے؟ ہاں وہ بہے گا, لازمی بات ہے, پانی بہتا ہے. تو آپ نے ہاتھ پر پانی ڈالا, وہ بہ کر آگے کی طرف چلا گیا, تو ہونا تو یہ چاہیے یہ پانی اس مقام پر ہاتھ کے پڑا ہے, اس مقام سے جیسے ہی آگے گیا اس کو کیا کہنا چاہیے, ماء مستعمل کہنا چاہیے. لیکن اگر یہ حکم لگا دیا جائے پھر تو لوگ بڑی مشکل میں پڑ جائیں گے بھائی, پھر کیونکہ پانی تو جب بھی اس پر ڈالیں گے وہ بہ کر آگے اس پر پورے اس تک پہنچے گا بھائی. تو لہذا جب تک جدا نہیں اس وقت تک ضرورت کی بنا پر اس پر مستعمل ہونے کا حکم نہیں لگایا گیا, اور جب جدا ہو گیا اب ضرورت نہ رہی, لہذا اب اس پر کیا حکم لگا دیا گیا, مستعمل ہونے کا حکم لگا دیا گیا. یہ معنی ہے, لأن سقوط حکم الاستعمال قبل الانفصال, آخر سے ترجمہ کریں, لأن سقوط حکم الاستعمال قبل الانفصال, اس لیے کیونکہ جدا ہونے سے پہلے استعمال کا جو حکم ساقط ہوا ہے, لضرورت, وہ کس بنا پر ہے, ضرورت اور حاجت کی وجہ سے ہے, ولا ضرورت بعدہ, اور انفصال کے بعد اب ضرورت نہیں, تو اب اس کو ماء مستعمل قرار دیا جائے گا. والجنب اذا غمس في البير لطلب الدلو فعند ابي يوسف رحمه الله الرجل بحاله لعدم الصب وهو شرط عنده لإسقاط الفرض والماء بحاله لعدم الأمرين. صورت مسئلہ یہ,
ایک آدمی ہے اور جنابت کی حالت میں ہے، بدن پر کوئی نجاست نہیں لگی ہوئی، کوئی نجاست وغیرہ تھی اس کو وہ صاف کر چکا ہے، لیکن حالت کون سی ہے اس کی؟ جنابت والی ہے، یعنی نجاست حکمیہ ہے، حدث اکبر ہے بھائی، اور بدن پر کوئی نجاست وغیرہ نہیں لگی ہوئی. یہ شخص اب کنویں کے اندر غوطہ لگاتا ہے ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے، یا اس میں کوئی چیز ڈول وغیرہ گر گیا اس کو نکالنے کے لیے. یہ آدمی جو جنبی تھا اس نے کنویں کے اندر غوطہ لگایا اور پھر نکل آیا بھائی. اب کیا حکم لگایا جائے گا کہ یہ آدمی پاک ہوا یا پاک نہیں ہوا، جنابت ختم ہوئی یا نہیں ہوئی؟ کنویں کے پانی پر کیا حکم لگے گا کہ وہ پاک ہے یا وہ نجس ہو چکا ہے بھائی؟ تو یہ مسئلہ آپ ذکر کر رہے ہیں. امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی جب اس نے اس طرح غوطہ لگایا اور جنابت کی حالت میں تھا، تو جب وہ نکلے گا تو بھی اسی طرح جنبی ہے، اگرچہ سارے بدن پر پانی لگ چکا ہے لیکن پھر بھی وہ جنبی ہے، اور پانی بھی اپنی حالت پر ہے، یعنی پہلے طاہر تھا اب بھی کیا ہے؟ طاہر. آدمی بھی اپنی حالت پر، پانی بھی اپنی حالت. آدمی پہلے بھی جنبی تھا اب بھی کیا ہے؟ جنبی ہے. پانی پہلے بھی پاک تھا اب کیا ہے؟ پاک. اور یہ یاد رکھیے، کنویں کا ذکر کیا، مراد ہے جس میں ماء قلیل ہے، ماء کثیر نہیں. ماء کثیر کا حکم یہاں بیان نہیں. کنواں تھا اس میں زیادہ پانی نہیں تھا، دہ در دہ سے کم ہے، اس کے اندر اب اس آدمی نے جنبی نے غوطہ لگایا. تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ وہ آدمی اب بھی جنبی ہے. وجہ اس کی کیا؟ وجہ اس کی یہ کہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک بدن پر پانی کا بہانا ضروری ہے، سب ہی فرض ساقط ہوگا. سب ہی کیا ہوگا بھائی؟ طہارت حاصل کرنے کے لیے ان کے نزدیک ضروری ہے کہ بدن کو پانی لگے نہ، بلکہ اس پر باقاعدہ پانی کو بہایا جائے بھائی، پھر کیا ہوگی؟ پاکی حاصل ہوگی. اور یہاں اس نے غوطہ لگایا ہے تو بدن پر پانی تو لگا تو ہے، لیکن پانی کا بہانا تو نہیں پایا گیا، اور وہ تو ان کے نزدیک شرط تھی، لہذا آدمی پاک نہیں ہوا. کیونکہ طہارت کے لیے کیا شرط تھی؟ بدن پر پانی کو بہا دے، لیکن اس نے تو پانی بدن پر نہیں بہایا، لہذا وہ نجاست حکمیہ بدن سے زائل نہیں ہوئی. اور جب نجاست حکمیہ بدن سے زائل نہیں ہوئی تو پانی کی طرف منتقل بھی نہیں ہوئی، تو پانی بھی اپنی حالت پر اسی طرح پاک، اور آدمی بھی اپنی حالت پر اسی طرح جنبی ہے بھائی، جنبی. جی والجنب اذا غمس، ان غمس ينغمس کے معنی ہوتے ہیں غوطہ لگانے کے. والجنب اذا غمس فی البیر، اور جنبی نے جب غوطہ لگایا کنویں کے اندر، لطلب الدلو ڈول نکالنے کے لیے، فعند ابی یوسف رحمہ اللہ الرجل بحالہ، تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک وہ آدمی اپنی حالت پر ہے یعنی جنبی ہے، لعدم الصب، صب کا معنی ہے بہانہ، لعدم الصب بہانہ نہیں پایا گیا، یعنی پانی کا بہانہ جسم پر نہیں پایا گیا. وہ شرط عندہ لاسقاط الفرض، اور وہ شرط ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک فرض کو ساقط کرنے کے لیے. والماء بحاله، اور پانی بھی اپنے حال پر ہے یعنی پاک ہے، لعدم الامرین، کیونکہ دونوں چیزوں میں سے کوئی بھی نہیں پائی گئی، نہ اس پانی کے ذریعے حدث زائل کیا گیا ہے اور نہ اس کو اعلی وجہ القربت استعمال کیا ہے، کیونکہ وہ تو ڈول نکالنے کے لیے یا ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے کنویں میں اترا تھا، اس نے کوئی پاکی کی نیت نہیں کی تھی بھائی، پاکی کی نیت نہیں کی تھی. وعند محمد رحمہ اللہ کلاہما طاہران، امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں دونوں پاک ہو گئے، دونوں پاک ہیں بھائی، پانی پہلے پاک تھا اب بھی پاک، لیکن آدمی پہلے جنبی تھا اب وہ پاک ہو گیا، تو آدمی بھی پاک اور پانی بھی پاک، پانی بھی پاک. اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ اس کی یہ کہ امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک طہارت کے لیے بدن پر پانی کا بہانا شرط نہیں ہے،
امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک تو شرط تھی اور شرط نہیں پائی گئی، شرط نہیں تو مشروط بھی نہیں، پاکی بھی حاصل نہیں ہوئی، لیکن امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک بدن پر پانی کا بہانہ پاکی حاصل کرنے کے لیے اور اسقاط فرض کے لیے ضروری نہیں، بس بدن کو پانی پہنچ جائے اچھی طرح، اور یہاں بدن کو پانی اچھی طرح پہنچ گیا یا نہیں پہنچ گیا، لہذا وہ آدمی کیا ہے، پاک ہے بھائی، نجاست حکمیہ ختم ہوئی، اور پانی بھی پاک ہے بھائی. پانی کیوں پاک ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ پانی تب نجس ہوگا جب قربت کی نیت کرے گا، جب قربت کی نیت کرے گا تبھی جو گناہ ہوں گے وہ منتقل ہو جائیں گے کس کی طرف، پانی کی طرف، اور وہ کیا بن جائے گا، مائے مستعمل. لیکن یہاں چونکہ نیت اس نے کی نہیں، وہ تو ڈول نکالنے کے لیے یا ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے پانی میں گیا ہے، تو لہذا چونکہ قربت نہیں، نیت قربت نہیں پائی گئی، اس لیے ما مستعمل بھی نہیں، اسی طرح پاک ہے بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وعند محمد رحمہ اللہ تعالی کلاہما طاہرانی، امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک دونوں پاک ہیں، وہ آدمی بھی اور پانی بھی. ہر رجل لعدم اشتراط الصب بھی، وہ آدمی اس وجہ سے کیونکہ پانی بہانے کی شرط نہیں ہے بھائی، ان کے نزدیک پانی بدن پر بہانے کی شرط یہ ان کے نزدیک شرط ہے ہی نہیں، پانی میں آدمی گھسا ہے تو پاک ہو گیا ہے. والماء اور ما جو پانی جو ہے لعدم نیت القربتی، اور پانی کیوں پاک ہے، قربت کی نیت نہ ہونے کی وجہ سے. وعند ابی حنیفہ رحمہ اللہ کلاہما نجسانی، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں دونوں نجس ہیں بھائی، دونوں کیا ہیں، نجس ہیں بھائی، ناپاک ہیں. کیوں، وجہ کیا ہے، کہتے ہیں الماء لاسقاط الفرض عن البعض باول الملاقات. امام صاحب فرماتے ہیں وہ آدمی ابھی بھی جنبی ہے اور پانی بھی نجس ہو چکا، پانی بھی ہو چکا. والد صاحب رحمہ اللہ فرماتے تھے کہ جہاں امام صاحب کا، امام صاحب سے صاحبین یا ان میں سے کوئی ایک اختلاف کرتا ہے تو اس کی وجہ دراصل یہ ہوتی ہے کہ امام صاحب مسئلے کی اتنی گہرائی میں چلے جاتے ہیں کہ اس گہرائی تک پہنچنا کسی اور کے بس کی بات ہی نہیں ہوتی بھائی. تو امام صاحب کیا فرما رہے ہیں، وہ آدمی بھی کیا ہے، نجس یعنی ناپاک ہے، یعنی جنابت کی حالت میں ہے، اور پانی بھی نجس ہو چکا ہے، ناپاک ہو چکا ہے. وجہ یہ، وہ فرماتے ہیں کہ جیسے ہی اس شخص نے اپنے بدن کے کسی حصے کو پانی میں اولاً ڈالا، پہلے ہاتھ داخل کیا یا پہلے پاؤں کو داخل کیا، تو اول ملاقات کے ساتھ ہی وہ پانی نجس ہو گیا، وہ پانی کیا ہوا، نجس ہو. کیونکہ امام صاحب کے نزدیک بھی تو بدن پر پانی بہانے کی شرط تو نہیں ہے، بدن پر پانی بہانے کی شرط پاکی حاصل کرنے کے لیے بس پانی پہنچنا چاہیے تو نجاست اس کی طرح منتقل ہو جائے گی. تو جیسے اس نے پاؤں اس میں داخل کیا، تھوڑا سا حصہ ہی داخل کیا، اس حصے سے نجاست حکمیہ منتقل ہو گئی کس کی طرف، پانی کی طرف، تو یہ جو تھوڑا سا حصہ ہے یہ پاک ہو گیا، اس سے نجاست حکمیہ ختم ہوئی. یا مثلا ہاتھ داخل کیا تھا ابھی، صرف ہاتھ ہتھیلی تک، تو یہ حصہ کیا ہوا، اس سے نجاست حکمیہ ختم ہوئی اور وہ منتقل ہوئی پانی کی طرف، اور وہ پانی نجس ہوا، اور ما تو ما قلیل ہے، لہذا سارا پانی کیا ہو گیا، نجس ہو گیا بھائی. اور سارا پانی جب نجس ہوا پھر وہ آدمی کا ابھی صرف ایک حصہ داخل ہوا تھا تو یہ حکم لگ چکا، پانی کیا ہو چکا، نجس، اور پھر اس کے اندر وہ پورا آدمی داخل ہو گیا. اب وہ کس پانی میں داخل ہوا ہے، پاک میں یا نجس، نجس میں، نجس. اور نجس پانی کے ساتھ پاکی حاصل ہوتی ہے، وضو یا غسل ہوتا ہے، اسے وضو یا غسل تو ہوتا ہی نہیں، لہذا جنابت باقی بدن پر اسی طرح ہے بھائی. تو پانی بھی نجس ہوا اور وہ آدمی بھی جنبی ہے ابھی تک بھائی.
تو امام صاحب فرماتے ہیں کلاہما نجسانی، دونوں نجس ہیں، دونوں ناپاک ہیں. الماء لاسقاط الفرض عن البعض باول الملاقات، اس لیے کیونکہ پانی جو ہے وہ فرض کے ساقط ہو جانے کی وجہ سے ہے، عن البعض بعض حصے سے، باول الملاقات پہلی ملاقات ہی کے ساتھ وہ بعض حصے سے فرض ساقط ہوا، اس سے نجاست حکمیہ کس کی طرف منتقل ہو گئی؟ پانی کی طرف، تو وہ پانی نجس ہوا، پھر سارا نجس ہو گیا. اور رجل جو ہے رجل لبقاء الحدث فی بقیت الاعضاء، اور رجل جو ہے وہ بقیہ اعضاء کے اندر حدث کے باقی رہنے کی وجہ سے ہے، بھائی جن بھی ہے. وقیلا، اور بعضوں نے کہا کہ امام صاحب جو فرماتے ہیں دونوں نجس ہیں، اس کا یہ معنی نہیں کہ وہ آدمی ابھی بھی جنابت کی حالت میں ہے، بلکہ جنابت اس کی ختم ہو چکی ہے، جنابت سے وہ پاک ہو چکا ہے، لیکن وہ آدمی ناپاک اس لیے ہے کیونکہ اس کے سارے بدن پر ناپاک پانی لگ گیا ہے. کیا ہے؟ سارے بدن پر ناپاک پانی لگا ہے. تو جن بھی تو نہیں، لیکن بہرحال پانی کون سا لگا؟ ناپاک لگا، اس لیے یہ اس پانی کی وجہ سے ناپاکی ہے، اس آدمی پر جنابت والی ناپاکی نہیں ہے. یہی ذکر کر رہے ہیں. وقیل، اور کہا گیا ہے عندہ نجاست الرجل بنجاست الماء المستعمل، کہ ان کے امام صاحب کے نزدیک آدمی کا نجس ہونا جو ہے وہ ماء مستعمل کی نجاست کی وجہ سے ہے، کیونکہ وہ پانی میں گھسا اور وہ ماء کیا بن گیا؟ ماء مستعمل، اس سے نجاست حکمیہ تو بدن سے دور ہو گئی، لیکن یہ اسی کے اندر ہے. اب نکلے گا تو کس پانی سے نکل رہا ہے؟ نجس پانی سے نکل رہا ہے، تو اب ناپاکی ہے لیکن جنابت نہیں ہے بھائی. وعنہ، اور یہ بھی ایک روایت ہے امام صاحب سے کہ ان الرجل طاہر، کہ آدمی پاک ہے، پانی ناپاک اور آدمی پاک. کیوں؟ کہتے ہیں لأن الماء لا يعطى له حکم الاستعمال قبل الانفصال، اس لیے کہ پانی جو ہے اس کو استعمال کا حکم نہیں دیا جاتا جدا ہونے سے پہلے. ماء مستعمل کس کو، کب اس کو کہتے ہیں پانی کو؟ جب وہ عضو سے جدا ہو جائے. تو یہ آدمی اس پانی کے اندر گھسا تو اس کے سارے بدن پر پانی لگ گیا، اور بدن پر پانی بہانے کی شرط امام صاحب کے نزدیک نہیں تھی، لہذا سارے بدن پر جب اچھی طرح پانی لگا تو نجاست حکمیہ ختم ہوئی، نجاست حکمیہ ختم ہوئی. لیکن یہ ماء ابھی بھی مستعمل نہیں، مستعمل اس کو کب کہیں گے؟ یہ جب بدن سے جدا ہو جائے گا. اور بدن سے کب جدا ہوگا؟ جب یہ آدمی اس سے نکل آئے گا، اور جب نکل آیا تو خود تو پاک ہے لیکن پیچھے پانی کیا ہوا؟ وہ ناپاک ہے بھائی. یہ معنی ہے کہ ان الرجل طاہر، کہ وہ آدمی پاک ہے. لأن الماء لا يعطى له حکم الاستعمال قبل الانفصال، اس لیے کیونکہ پانی جو ہے اس کو استعمال کا حکم نہیں دیا جاتا قبل الانفصال جدا ہونے سے پہلے. وَهُوَ أَوْفَقُ الرِّوَايَاتِ عَنْهُ، صاحب ہدایہ فرماتے ہیں یہ جو امام صاحب سے روایات کی گئیں تین روایتیں، ان میں سے یہ سب سے زیادہ موافق روایت ہے ان کی، یعنی جو فقہ کے موافق ہے. امام صاحب سے جو روایتیں تین نقل ہوئیں اوپر بھائی، ان میں سے یہ والی جو آخری روایت ہے یہ فقہ کے سب سے زیادہ موافق ہے، یعنی ان کے اصولوں سے اور فقہ کے اصولوں سے زیادہ موافق ہے. کیونکہ ماء مستعمل تبھی اس پانی کو کہیں گے جب بدن سے کیا ہو جائے؟ جدا ہو جائے. تو پہلے یہ تو ثابت کیا جائے کہ یہ ماء مستعمل ہے، اور ماء مستعمل تبھی ثابت ہوگا جب کیا ہوگا؟ بدن سے. تو اس سے پہلے ماء مستعمل، ماء کا مستعمل ہونا ہی ثابت نہیں بھائی، لہذا یہ روایت جو ہے فقہ کے زیادہ موافق ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ معلوم ہو صاحب ہدایہ اس کو ترجیح دے رہے ہیں بھائی کہ وہ آدمی پاک ہو جائے گا لیکن پانی کیا ہوگا؟ ناپاک ہوگا. قال وكل إهاب دبغ فقد طهر جازت الصلاة فيه والوضوء منه إلا جلد الخنزير والآدمي. صاحب قدوری فرماتے ہیں وكل إهاب، اور ہر کھال، دبغ جسے، ہر ایسی کھال کے دو بیغا جسے دباغت دے دی جائے، فقد طہورا، تو تحقیق وہ پاک ہو گئی.
دباغت بھائی یہ چمڑے کو استعمال کے قابل بنانے کے لیے کوئی ایسا طریقہ اختیار کرنا جس سے جانور کی کھال بدبو اور خراب ہونے سے محفوظ ہو جائے. بھائی جانور کو ذبح کیا گیا اور اس کی کھال اتاری گئی, اب یہ کھال ہے اس کو ویسے رکھیں گے یہ تو خراب ہو جائے گی, بدبودار ہو جائے گی. تو کوئی ایسا طریقہ اختیار کیا جائے جس کی وجہ سے یہ کھال بدبو اور خراب ہونے سے محفوظ ہو جائے, وہ سب اس کے اندر آ جائیں گے دباغت کے اندر. البتہ ویسے اس کے لیے خاص طریقے ہوتے ہیں, مختلف قسم کے مثالیں وغیرہ یا چیزیں لگائی جاتی ہیں یا پکایا جاتا ہے اور پھر اس کو محفوظ بنایا جاتا ہے بھائی جی. لیکن آگے آپ کو بتائیں گے کہ یہاں صرف دباغت سے وہ مخصوص طریقے سے دباغت دینا مراد نہیں, بلکہ کوئی بھی ایسا طریقہ اختیار کر لیا جائے جس سے وہ کھال محفوظ ہو جائے تو یہ کھال مدبوغ ہوگی بھائی. اور اس سے اس کو پہن کر نماز پڑھنا بھی جائز, اس سے جائے نماز بنانا بھی جائز, اور اس کے اندر مشکیزہ بنا کر اس کے پانی سے وضو وغیرہ کرنا بھی جائز ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَكُلُّ اِحَابٍ دُبِغَ فَقَدْ تَهُرَ جَازَتِ الصَّلَاةُ فِيهِ وَالْوُضُوءُ مِنْهُ, ہر ایسی کھال جس کو دباغت دے دی گئی فَقَدْ تَهُرَ, تو تحقیق وہ پاک ہو جائے گی, جَازَتِ الصَّلَاةُ فِيهِ, اس میں نماز جائز ہے, یعنی اس کو پہن کر نماز جائز ہے جی. وَالْوُضُوءُ مِنْهُ, اور اس سے وضو کرنا یعنی اس کے پانی سے وضو کرنا بھی جائز ہے بھائی. اس پر نماز پڑھنا اس کو ذکر نہیں فرمایا, کیونکہ جب اس کو پہن کر نماز پڑھنا جائز تو اس کے اوپر نماز پڑھنا بطریقے اولا جائز ہوگا بھائی. الا جلد الخنزیر, سوائے خنزیر کی کھال کے, ول آدمی, اور آدمی کی کھال کے بھائی. خنزیر کی کھال اس لیے کیونکہ خنزیر نجس العین ہے بھائی, اس کی پوری ذات ہی کیا ہے ناپاک ہے, وہ پاک کرنے سے بھی پاک نہیں ہوتی. اور آدمی کی کھال کہتے ہیں اس کی شرافت اور کرامت کی وجہ سے, انسان کو اللہ نے بڑی عزت نصیب فرمائی ہے, اسے اشرف المخلوقات بنایا ہے. اور قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, ہم نے بنی آدم کو معزز بنایا ہے, معزز کیا ہے. لقولہ علیہ السلام, حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے دلیل ذکر کر رہے ہیں کہ کھال دباغت کی وجہ سے اسے وضو اور اس میں نماز کیوں جائز ہوتی ہے. کہتے ہیں حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے ایما احابن دبغ فقط طہورا, جس کھال کو بھی دباغت دے دی گئی تو تحقیق وہ پاک ہو گئی. وہو بعمومہی حجت علی مالک فی جلد المیتتی, اور یہ حدیث اپنے عموم کے اعتصاد بھائی یہ دلیل ہے امام مالک رحمہ اللہ کے خلاف. حلاق اس لیے آتا ہے ضرر کے لیے, تو یہاں کیا ترجمہ کریں گے خلاف, یہ دلیل ہے امام مالک رحمہ اللہ کے خلاف. فی جلد المیتتی, مردار کی کھال. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی مردار کی کھال اتاری جائے وہ دباغت سے بھی پاک نہیں ہوتی. مردار کوئی جانور مر گیا اور اس کی کھال اتار دی گئی بھائی فوراً ہی, اور پھر اس کو دباغت دی گئی تو بھی دباغت دینے سے بھی یہ پاک نہیں ہوگی. وہ حدیث ذکر کرتے ہیں بھائی, آگے اسی سطر کے آخر میں حدیث آ رہی ہے لا تنتفعوا من المیت بإحاب, تم لوگ نفع نہ اٹھاؤ مردار سے بھی احاب, ساتھ اس کے کھال, یعنی مردار کی کھال سے تم لوگ نفع نہ اٹھاؤ. تو اس حدیث میں منع کیا گیا باقاعدہ, معلوم ہوا مردار کی کھال جو ہے اس سے نفع اٹھانا اور دباغت معلوم ہوا دباغت دینے سے بھی وہ پاک نہیں ہوگی, اس سے نفع اٹھانا جائز نہیں ہے بھائی. صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں وَهُوَ بِعُمُومِهِ حُجَّةٌ عَلَى مَالِكٍ رَحِمَهُ اللَّهُ فِي جِلْدِ الْمَيْتَتِ, یہ حدیث جو ہم نے ذکر کی یہ اپنے عموم کے ساتھ اپنے عموم کے اعتبار سے یہ امام مالک رحمہ اللہ کے خلاف بھی دلیل ہے مردار کی کھال میں. کس کی کھال میں؟ کیونکہ اس حدیث کے اندر آیا اَيُّمَا اِحَابٍ, جس کھال کو بھی دوبے گا اس کو دباغت دے دی گئی فقد طہورا, تو وہ کیا ہو جائے گی پاک ہو جائے گی. اس میں کوئی مردار کا استثناء ہے
مردار کا استثناء، جس کھال کو بھی دباغت دے دی گئی وہ کیا ہو جائے گی؟ پاک ہو جائے گی، چاہے وہ ذبح شدہ جانور کی ہو چاہے مردار کی ہو جو خود مرا ہے بھائی. تو یہ حدیث عام ہے، مردار کو بھی شامل اور غیر مردار کو بھی شامل، تو یہ اس میں عموم ہے، تو یہ اپنے عموم کے اعتبار سے امام مالک رحمہ اللہ کے خلاف بھی دلیل بن گئی مردار کی کھال میں. اس پر اشکال ہوتا ہے بھائی، امام مالک رحمہ اللہ نے تو جو حدیث ذکر کی اس میں تو نفع اٹھانے، مردار کی کھال سے نفع اٹھانے سے منع کیا گیا ہے، صاحب ہدایہ اس کا جواب دے رہے ہیں، ولا يعارض بالنهي الوارد عن الانتفاع من الميتة، اور یہ جو ہم نے حدیث ذکر کی یہ معارض نہیں ہے، یعنی مقابل نہیں ہے. کس کے مقابل؟ بالنهي الوارد، وہ جو نہیں وارد ہوئی ہے، وہ جو نہیں آئی ہے، عن الانتفاع من المیتۃ، مردار سے نفع اٹھانے سے. مردار سے جو نفع اٹھانے کے بارے میں جو نہیں آئی ہے، یعنی وہ جو اگلی حدیث ہے اس میں کیا کیا گیا ہے، منع کیا گیا، نہیں آئی ہے، تو اس میں جو مردار کی سے نفع اٹھانے کے بارے میں نہیں وارد ہوئی ہے اس کے یہ حدیث مقابل نہیں، یعنی دونوں میں کوئی ٹکراؤ نہیں، دونوں میں کوئی دونوں میں ایک دوسرے کے مقابل نہیں. بھئی کس طرح نہیں مقابل؟ یہاں تو باقاعدہ ذکر ہو رہا ہے بھئی، جواب یہ، وجہ یہ، آگے ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ خود بھی کہ اس حدیث میں احاب کا لفظ آیا، احاب، لا تنتفع من المیتۃ بإحاب، اور احاب کہتے ہیں کچی کھال کو جس کو ابھی دباغت نہ دی گئی ہو، تو احاب نام ہے غیر مذبوح کھال کا، تو حضور علیہ السلام غیر مذبوح کھال سے نفع اٹھانے سے منع فرما رہے ہیں، نہ کہ دباغت دی ہوئی. بھئی جب دباغت دے دی جائے چمڑے کو تو پھر اس کو احاب نہیں کہتے، اس کو ادیم کہتے ہیں. ادیم، الف دال یا میم، ادیم. تو حدیث کے اندر کس کھال سے نفع اٹھانے سے منع فرمایا گیا ہے؟ غیر مذبوح کھال سے. اور ہم نے بھی غیر مذبوح کی تو بات نہیں کی، ہم تو کس کی بات کر رہے ہیں؟ دباغت دی ہوئی کھال کی بات کر رہے ہیں، تو اس میں غیر مذبوح کا ذکر اور یہاں دباغت دینے کے بعد پاک ہونے کا ذکر، تو دونوں میں کوئی ٹکراؤ اور تقابل نہیں ہے بھائی. یرحمک اللہ. تو کہتے ہیں ولا یعارض بالنهی الوارد عن الانتفاع من المیتۃ، اور یہ حدیث مقابل نہیں ہے اس نہی کے جو آئی ہے مردار سے نفع اٹھانے کے بارے میں. وہو قوله علیہ السلام، اور وہ حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، لا تنتفع من المیتۃ بإحاب، تم لوگ نفع نہ اٹھاؤ مردار کی کھال سے. لِأَنَّهُ اسْمٌ لِغَيْرِ الْمَذْبُوغِ، اس لیے کیونکہ احاب جو ہے یہ نام ہے غیر مذبوغ کا، جس کھال کو دباغت نہ دی گئی ہو اس کا نام احاب ہے، اور دباغت کے بعد اس کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ ادیم کہتے ہیں. وَحُجَّةٌ عَلَى الشَّافِعِ، اور یہی حدیث جو ہے یہ دلیل ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف بھی، فی جلد القلب، کتے کی کھال میں. کتے کی کھال کو بھی دباغت اگر دے دی جائے تو وہ پاک ہو جائے گی بھائی، وہ کھال بھی کیا ہو جائے گی؟ پاک ہو جائے گی بھائی. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کتے کی کھال دباغت دینے سے بھی پاک نہیں ہوگی، کیونکہ کتا بھی خنزیر کی طرح نجس العین ہے، اس کی پوری ذات ہی کیا ہے؟ ناپاک ہے. ہم کہتے ہیں نہیں، صحیح قول یہی کہ کتا نجس العین نہیں ہے، اسی لیے کتے کو پہرے داری کے لیے رکھنا اور کتے کے ساتھ شکار کرنے کو شریعت نے جائز قرار دیا ہے، اس کی اجازت دی ہے، معلوم ہوا کتا نجس العین نہیں. اگر نجس العین ہوتا تو پھر پہرے داری یا شکار کے لیے بھی اس کے استعمال کی اجازت نہ ہوتی بھائی. تو کہتے ہیں وَحُجَّتٌ عَلَى الشَّافِعِ، اور یہ حدیث دلیل ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف بھی، فی جلد القلب، کتے کی کھال میں. وَلَيْسَ الْقَلْبُ نَجِسَ الْعَيْنِ، اور کتا جو ہے وہ نجس العین نہیں. أَلَا تَرَى أَنَّهُ يُنْتَفَعُ بِهِ حِرَاسَةً وَاصْطِيَادًا، کیا آپ دیکھتے نہیں کہ اس کتے سے نفع اٹھایا جاتا ہے حراستن، پہرے داری کے لیے، بطور پہرے داری کے، وَاصْطِيَادًا، اور بطور شکار کے.
بخلاف الخنزیر بخلاف خنزیر کے، لانہ نجس العین، کیونکہ وہ تو نجس العین ہے، وہ خنزیر کیا ہے نجس العین ہے، یعنی اس کی پوری ذات ہی نجس ہے. اذ الہاء فی قولہ تعالی فانہ رجس منصرف الیہ، اس لیے کیونکہ ہا جو آ رہی ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول کے اندر، فَإِنَّهُ رِجْسٌ فَإِنَّهُ رِجْسٌ، اس کے اندر جو ہا آئی فَإِنَّهُ، یہ ہا ضمیر بھئی، یہ مُنصَرِفٌ إِلَيْهِ، یہ پلٹ رہی ہے اس کی طرف، یعنی خنزیر کے لفظ کی طرف لوٹ رہی ہے یہ حدیث بھئی. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں بھئی یہ بین السطور آپ کے آیت دی ہوئی ہے، قُلْ لَا أَجِدُ فِي مَا أُوحِيَ إِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَىٰ طَاعِمِ يَطْعَمُهُ إِلَّا أَنْ يَكُونَ مَيْتَةً أَوْ دَمًا مَسْفُوحًا أَوْ لَحْمَ خِنْزِيرٍ فَإِنَّهُ رِجْسٌ أَوْ فِسْقًا أُهِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ. اللہ فرماتے ہیں قل، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، لا اجد فی ما اوحی الی محرمن، کہ میں نہیں پاتا اس میں جو میری طرف وحی کی گئی ہے کوئی حرام کی ہوئی چیز، علی طاعمی یطعمہ، ایسے شخص پر جو اس کو کھانے والا، محرم علی طاعم، طاعم کہتے ہیں کھانے والا، یطعمہ جو اس کو کھاتا ہے، جو اس کو کھائے. اللہ فرما رہے ہیں کہ اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے میں نہیں پاتا اس میں جو میری طرف وحی کی گئی ہے کوئی حرام چیز، علی طاعمی یطعمہ، کسی کھانے والے پر جو اس کو کھائے، الا یکون میتتن، مگر یہ کہ وہ چیز کیا ہو، مردار ہو، یعنی یہ حرام ہے، او دم مسفوحا، یا بہنے والا خون ہو، او لحم خنزیر، یا خنزیر کا گوشت ہو، فانہ رجسن، کیونکہ وہ گندگی ہے، وہ ناپاکی ہے. تو یہ ہا ضمیر کس کو راجع، خنزیر کو، کیونکہ وہ خنزیر کیا ہے، گندگی ہے، نجاست ہے. او فسقن، یا ایسا فسق، یعنی ایسا ناجائز ذبیحہ، اوہل لغیر اللہ بھی، جس پر اللہ کے علاوہ کسی کا نام لیا گیا ہو. ذبح کا کیا طریقہ ہے، اس پر ذبح کے وقت اللہ کا نام ذکر کرنا ضروری ہے بھائی. تو اگر اللہ کے نام کے علاوہ کسی اور کا نام لیا گیا تو وہ ذبیحہ کیا ہے، حرام ہے بھائی. تو فسق سے مراد وہ ہے، وہ ناجائز ذبیحہ جس پر اللہ کے علاوہ کسی کا نام لیا گیا ہو بھائی. تو دیکھیے اس آیت کے اندر فَإِنَّهُ رِجْسٌ، یہ ہا ضمیر کس کو راجے، خنزیر کو راجے، معلوم ہوا وہ نجس العین ہے بھائی، پورا ہی نجس ہے، پورا ہی ناپاک ہے. تو یہی دلیل ذکر کریں، لِأَنَّهُ نَجِسُ الْعَيْنِ، کیونکہ خنزیر جو ہے نجس العین ہے. اِذِ الْحَاءُ فِي قَوْلِهِ تَعَالَى، اسے کیونکہ ہا جو ہے اللہ کے قول، فَإِنَّهُ رِجْسٌ، میں مُنصَرِفٌ إِلَيْهِ، یہ اس خنزیر کی طرف لوٹ رہی ہے، لِقُرْبِهِ، اس کے قریب ہونے کی وجہ سے، کیونکہ یہ لفظ خنزیر کیا ہے، اس ضمیر کے سب سے قریب ہے، تو اولا یہ کہ اسی کی طرف ضمیر کو لوٹایا جائے بھائی. بھائی دیکھیے ترکیب کے اندر یہ بات اکثر میں ذکر کرتا رہتا ہوں، کسی سے اگر ترکیب کہا جائے کہ ترکیب کرو انہو رجسن کی، تو وہ کیا ترکیب کرتا ہے، انا حرف حروف مشبہ بالفعل، ہو ضمیر، حالانکہ ہو کیا ہوتا ہے بھائی، اس کا وہ نام لو جو حروف کے اندر اس کا نام تھا، الف با تا سا، تمام حروف کے نام ہیں، یہ جو انا کے بعد آیا حرف ضمیر آئی، یہ کون سا حرف ہے، ہا ہے، ہا، تو اس کو ہا کہیں گے. فَإِنَّهُ، اِنَّ حَرْفَ حُرُوفِ مُشَبَّ بِالْفِعْل، ہا ضمیر اس کا اسم بھائی، ہا ضمیر، تو اس کو ہو نہیں کہیں گے بلکہ ہا کہیں گے، جیسے صاحب ہدایہ نے کہا اِذِ الْحَاءُ فِي قَوْلِهِ تَعَالَى، کیونکہ ہا جو ہے اللہ تعالیٰ کے قول میں، اسی لیے آپ بسم اللہ کی ترکیب کرتے ہیں، بسم، آپ کیا کہتے ہیں، با جارہ، با جارہ کہتے ہیں یا بی جارہ کہتے ہیں، با جارہ، دیکھو وہ الف با تا کے اندر جو اس کا نام ہے، وہ تو ایک حرف اسی طرح نہیں ذکر کیا جاتا بلکہ اس کا وہ نام لیا جاتا ہے. اسی طرح صرف کے اندر ترکیب کرتے ہیں اور ضمیریں وغیرہ بتاتے ہیں،
کہتے ہیں ضربتا کے اندر کیا ضمیر ہے فاعل کی؟ کہتے ہیں تا ضمیر ہے، ضربتو میں تو ضمیر ہے، ضربتی میں تی ضمیر ہے، حالانکہ ایک حرف کا اس طرح نام نہیں لیا جاتا، تو تا یا تو یا تی کہنا یہ غلط ہے، درست نہیں ہے، بلکہ وہ نام لو جو اس حرف کا ہے حروف تہجی میں، کیا نام ہے؟ تا، تو ضربت میں تا ضمیر ہے، ضربت میں بھی تا ضمیر ہے اور ضربتی میں بھی تا ضمیر ہے بھائی. وحرمت الانتفاع باجزاء الادمی لکرامته. تو خنزیر کا استثناء کیا تھا کہ اس کی کھال دباغت دینے سے بھی پاک نہیں ہوتی، وجہ اس کی یہ کہ وہ کیا ہے؟ نجس العین. اور آدمی کی کھال وہ کیوں استعمال کرنا درست نہیں؟ کہتے ہیں اس کو جو حرام قرار دیا گیا ہے وہ آدمی کی کرامت اور شرافت کی وجہ سے ہے کہ انسان کو اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے. قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں انسان کے بارے میں؟ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے معزز کیا ہے کس کو؟ بنی آدم یعنی انسان کو. تو کہتے ہیں وَحُرْمَتُ الْإِنْتِفَاعِ بِأَجْزَاءِ الْآدَمِيِّ لِكَرَامَتِهِ، اور آدمی کے اجزاء سے نفع اٹھانے کا کی حرمت جو ہے لکرامتی ہی، وہ اس آدمی کی کرامت کی وجہ سے ہے، یعنی اس کے معزز ہونے کی وجہ سے ہے. فخرج عما رویناہ، تو یہ دونوں نکل گئے اس حدیث سے جس کو ہم نے روایت کیا. وہ حدیث تو عام تھی، وہ حدیث تو کیا تھی؟ اس میں تو خنزیر بھی داخل ہو رہا تھا اور اس میں تو آدمی کی بھی داخل ہو رہا تھا، لیکن ان دونوں کو اس سے نکالا گیا، اس کی تفصیص کی گئی اور وہ نکل گئے. کس وجہ سے؟ خنزیر کیوں نکلا؟ کیونکہ وہ نجس العین ہے، اس کی پوری ذات ہی نجس و پاک ہوتا ہی نہیں. اور آدمی کی کھال کی حرمت کیوں ہے؟ آدمی کے معزز ہونے کی وجہ سے. تو یہ دوسری دلیلوں کی وجہ سے یہ دونوں وہاں اس حدیث کے عموم سے نکل گئے. ثم ما يمنع النتن والفساد فهو دباغ. یہاں سے بتلا رہے ہیں بھائی کہ دباغت کہیں گے کس کو؟ تو امام شافعی رحمہ اللہ وغیرہ فرماتے ہیں کہ دباغت وہ مخصوص مثالیں یا وہ مخصوص پودے جن کے ذریعے دباغت دی جاتی ہے، انہی سے دباغت دی جائے گی تو وہ کھال پاک ہوگی. جبکہ صاحب ہدایہ آپ کو بتلائیں گے کہ نہیں، عند الاحناف دباغت کا کام جو بھی عمل کر دے اسے دباغت کہا جائے گا، جب وہ کھال اس طریق جو بھی طریقہ آپ نے اختیار کیا اور کھال بدبو سے اور خراب ہونے سے محفوظ ہو گئی تو بس اس کو کیا کہیں گے؟ مدبوخ کہیں گے. یہ دباغت، کیونکہ دباغت کے ذریعے مقصود بھی یہی ہوتا ہے، وہی وہ مثالوں کے ذریعے یا مختلف پودوں وغیرہ کے ذریعے یا پکا کر جو دباغت دی جاتی ہے اس کا مقصد بھی کیا ہوتا ہے؟ کہ کھال بدبو اور خراب ہونے سے محفوظ. تو چاہے یہ مقصد کسی طرح بھی حاصل ہو جائے تو یہ دباغت کو یہ دباغت ہے اور اس کا استعمال کرنا جائز ہوگا. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، وہ مخصوص طریقے سے جو ہے اس طریقے سے دباغت دی جائے گی تو کھال پاک ہوگی، ورنہ تو دباغت ہی نہ ہوئی کھال بھی پاک نہ ہوئی بھائی. ثم ما يمنع النتن والفساد، نتن کہتے ہیں بدبو کو بھائی، پھر جو چیز بھی جو عمل بھی یمنع النتن روک دے بدبو کو، والفساد اور خراب ہونے کو، فہو دباغ تو وہ کیا ہے؟ دباغ، وہ دباغت ہے. وَإِن كَانَ تَشْمِيسًا أَوْ تَتْرِيبًا، تشمیس کا معنی ہوتا ہے دھوپ میں کسی چیز کو خشک کرنا، دھوپ لگوانا، شمس سے ہے شمس تو تشمیس دھوپ لگوانا. اور تتریبن، تتریب یہ تراب سے ہے، تراب مٹی کو کہتے ہیں، تو تتریب کا کیا معنی ہوا؟ مٹی لگانا. وَإِن كَانَ تَشْمِيسًا أَوْ تَتْرِيبًا، اگرچہ تشمیس یا تتریب ہو بھئی، یعنی دھوپ کے اندر کوئی کھال کو خشک کر لیتا ہے تو اور بدبو اور فساد سے کھال محفوظ ہو گئی تو بھی یہ کھال کیا ہو گئی؟ اب مدبو ہو گئی. کوئی مٹی بار بار لگا کر اس سے رطوبتیں ختم کرتا ہے اور کھال کو بدبو اور فساد سے محفوظ کر لیتا ہے تو یہ کھال کیا ہوئی؟ پاک ہوئی، دباغت دی ہوئی کھال ہو گئی بھئی. یہ معنی ہے کہ یہ دباغ ہے اگرچہ تشمیس اور تطریب ہو. لِأَنَّ الْمَقْصُودَ يَحْصُلُ بِهِ، اس لیے کیونکہ مقصود اس سے حاصل ہو جاتا ہے. فا
فلا معنى لاشتراط غیره، لہذا کوئی سبب نہیں اس کے علاوہ غیر کی شرط لگانے کی، کوئی وجہ نہیں اس کے علاوہ کی شرط لگانے کی۔ امام شافعی رحمہ اللہ وغیرہ وہ ان بعض پودوں وغیرہ کی شرط لگاتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں کہ ان کے شرط، ان چیزوں کی شرط لگانے کی کوئی وجہ نہیں ہے، کیونکہ مقصود تو کیا تھا، بدبو اور فساد سے محفوظ کرنا، وہ جس طریقے سے بھی حاصل ہو جائے تو وہ مدبوغ ہے بھائی۔ یہ معنی ہے فلا معنی لاشتراط غیرہ، لہذا کوئی وجہ نہیں ہے اس کے علاوہ کی شرط لگانے کی۔ ثم ما یطہر جلدہ بالدباغ یطہر بالزکاۃ، پھر وہ جانور کے جس کی جلد پاک ہو جاتی ہے دباغت سے، یطہر بالزکاۃ، وہ ذبح سے بھی پاک ہو جاتا ہے، وہ ذبح سے بھی پاک ہو جاتی ہے۔ بھئی دیکھیے، دباغت کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، اس کھال کے اندر جو نجس رطوبتیں ہیں ان کو ختم کر دیا جاتا ہے، اور کھال کو بدبو اور فساد سے محفوظ کر لیا جاتا ہے۔ اسی طرح ذبح بھی یہی کام کرتا ہے، ذبح کا عمل بھی، جب جانور کو ذبح کیا تو اس کے بدن سے جو خون تھا، جو نجس رطوبتیں تھیں، وہ کیا ہو جائیں گی، خارج ہو جائیں گی، لہذا اس کا گوشت وغیرہ بھی پاک ہو گیا۔ کسی بھی جانور کو سوائے وہ دو جن کا استثناء کر دیا گیا، ان دو کے علاوہ کسی بھی جانور کو ذبح کیا جائے تو اس ذبح کی وجہ سے اس کی کھال بھی پاک ہو گئی اور اس کا گوشت بھی پاک ہے۔ بھائی حلال نہیں میں نے کہا، کھانے کے قابل بے شک وہ نہ ہو، بھائی اگر وہ جانور اس کو گوشت نہیں کھایا جاتا تو اب بھی اسی حکم تو اسی طرح اس کا گوشت کھایا نہیں جائے گا، لیکن بہرحال وہ نجس نہ رہا، وہ نجس نہ رہا، نجاست اس کی ختم ہو گئی بھائی، تو وہ اب وہ اس کا وہ گوشت پانی وغیرہ میں گرے تو وہ پانی نجس نہیں ہوگا بھائی۔ تو کہتے ہیں ثم ما یطہر جلدہ بالدباغ یطہر بالزکاۃ، پھر وہ جانور کہ اس کی جلد پاک ہو جاتی ہے دباغت سے، وہ پاک ہو جاتا ہے ذبح سے، لأنہ یعمل عمل الدباغ، اس لیے کیونکہ ذبح جو ہے یہ بھی دباغت والا عمل کرتی ہے، فی ازالۃ رطوبات النجستی، نجس رطوبتوں کو دور کرنے کے اندر، یعنی اس سے بھی اسی طرح نجس رطوبتیں دور ہو جاتی ہیں ذبح سے جتنا دباغت سے دور ہوتی تھیں۔ وکذلک یطہر لحمہ، اچھا لحم اب بیان کر رہے ہیں، معلوم ہوا پیچھے صرف کھال کا ذکر کر رہے ہیں۔ ثم ما یطہر جلدہ بالدباغ، پھر وہ جانور جس کی کھال دباغت سے پاک ہو جاتی ہے، یطہر بالزکاۃ، تو وہ کھال ذبح سے بھی پاک ہو جاتی ہے، گوشت کا آپ بتا رہے ہیں۔ وَكَذَلِكَ يَطْهُرُ لَحْمُهُ، اسی طرح اس کا گوشت بھی پاک ہو جاتا ہے۔ وَهُوَ الصَّحِيحُ، اور یہی قول صحیح ہے، کیونکہ بعض علماء فقہا فرماتے ہیں کہ گوشت پاک نہیں ہوتا، صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں صحیح قول یہ کہ گوشت بھی پاک ہو جاتا ہے۔ وَإِن لَمْ يَكُنْ مَعْقُولًا، اگرچہ معقول یعنی کھانے والا نہ ہو، بھائی کھانے والا بے شک نہ ہو، ہم کھانے اور نہ کھانے کی بات نہیں کر رہے، ہم بات کر رہے ہیں کہ پاک ہے یا نہ پاک ہے، تو پاک ہو جائے گا، لہذا اب وہ گوشت کا ٹکڑا کسی پانی کے اندر گرا تو اس پانی کو نجس نہیں کہا جائے گا۔ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔